السلام علیکم دوستو، میرا نام مہتاب علی اور میرا یوٹیوب چینل لائف ان سوتی میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ہاں تو دوستو، آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آلریڈی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میں عمرے پہ. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کلاک ٹاور، یہ سامنے کلاک ٹاور ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں، ابھی بس اترے ہیں اور ادھر بارش آئی ہوئی ہے. تو آج کا موسم بہت ہی خراب ہے کیونکہ مکہ میں بارش چند منٹ پہلے ہی ہوئی ہے. تو ادھر مکہ کا موسم بہت ہی اچھا رہتا ہے کیونکہ ادھر ہر 15-20 منٹ بعد بارش آتی ہے. اللہ کے گھر میں اللہ کی رحمت، ماشاءاللہ. انشاءاللہ آپ میرے ساتھ رہیے، سبھی ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا. ابھی ہم جا رہے ہیں، ابھی بس والے نے ادھر سے اتارا ہے تو ابھی ہم چل رہے ہیں. کلاک ٹاور بہت ہی بڑی منزل ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ادھر کافی رش ہوتا ہے گلیوں میں، اس مکے میں کافی رش ہوتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. بس تو خالق کل ہے، تو بس تو.